अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं अली मुमताज़ और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। अब से कुछ देर पहले वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने कौम से खिताब किया और मौजूदा सूरत हाल पर अपने ख़यालात का इजहार किया और तारीख़ के तमाम वो मामलात और तमाम वो हालात जो थे उन पर भी रोशनी डाली कि जिसमें से हम सब गुजरते रहे हैं, कोई ढकी छुपी बात नहीं है। उन्होंने बताया कि जो 1985 के बाद से लेकर मुल्क का कितना नुकसान हुआ है और ज़ाहिरी सी बात है, अगर मुल्क का पैसा मुल्क से बाहर चला जाएगा तो मुल्क का क्या बनेगा और मुल्क कैसे तरक्की करेगा। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने ये सारी बातें, ये सारी गुफ्तगू उस मौके पर की हैं कि जब कल सेनेट के इंतखाबात में हफीज़ शेख साहब नाकाम हुए, हार गए और यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जीत गए। अब इसमें जैसा कि मैंने अपने इससे पहले के वीडियो लॉग में कहा था कि यूसुफ रज़ा गिलानी को जो इजाफी वोट पड़े हैं उसमें पैसा भी इन्वॉल्व है, उसमें यूसुफ रज़ा गिलानी का सियासी कदकाठ भी इन्वॉल्व है, यानी कि हफीज़ शेख साहब के मुकाबले में यूसुफ रज़ा गिलानी को बहुत से लोगों ने तवक्को ये की जा रही है कि उन्होंने उनको सपोर्ट किया और उनको बेहतर समझा या उनके साथ उनका कोई पुराना ताल्लुक भी रहा है। लेकिन इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि पैसा चलता है, टिकट खरीदने से लेके मुंतखब होने तक पैसा चलता है, चाहे वो सूबाई असेंबली हो, कौमी असेंबली हो। इमरान खान साहब ने इन तमाम पहलुओं पर बात नहीं की है, लेकिन इस पर भी उनको तवज्जो दी जानी चाहिए कि किस तरह से तहरीक इंसाफ के 2018 के इंतखाबात से पहले टिकट फरोख्त हुए, टिकट बेचे गए, कौमी असेंबली के सूबाई असेंबलियों के टिकट बेचे गए। और इसी तरह अब सेनेट के जब इंतखाबात हुए तो एक दफ़ा फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर इल्ज़ाम लग रहा था कि जी जो ज़्यादा पैसे वाले हैं, जैसा कि सिंध से सैफुल्ला अब्रो या बलूचिस्तान से अब्दुल कादिर, इनके पास पैसा है, ये ATMs हैं, या फैसल वाडा ये ATM है, तो इन सबको टिकट्स दी गई हैं, ये सारी टिकट्स खरीदी गई हैं। लियाकत जतोई साहब की तरफ से इल्ज़ाम लगा था सैफुल्ला अब्रो साहब पे कि जी इन्होंने टिकट खरीदी है। लेकिन बहरहाल एक तरफ टिकट खरीदना और फिर दूसरी तरफ जीतने के लिए पैसा लगाना, ये तमाम वो हकीकतें हैं जिनको झुटलाया नहीं जा सकता। ऑपोजिशन डेफिनेटली उसकी कोशिश यही है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को डीमोरलाइज किया जाए, उनको नीचा दिखाया जाए, उनसे सबकत हासिल की जाए, ये पॉइंट इस्टेब्लिश किया जाए अपने बयानिए के जरिए कि अब हुकूमत की रिट नहीं रही है, अवाम ने मुस्तरद कर दिया। यही वजह है कि कल से लेकर अब तक मुख्तलिफ जो बाई इलेक्शंस हुए हैं उनका रेफरेंस दिया जा रहा है कि जी देखें डस्का में क्या हुआ, वजीराबाद में क्या हुआ, नौशहरा में क्या हुआ, सिंध में क्या हुआ। वो तमाम रेफरेंसेस इसलिए दिए जा रहे हैं ताकि ये बताया जाए कि अवाम ने अब मुस्तरद कर दिया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को और इमरान खान को। अब इमरान खान साहब ने जिस मौके पर आकर ये तमाम गुफ्तगू की है उसमें उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की भी बात की और इसमें भी कोई दूसरी राय नहीं है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अगर चाहता तो आइडेंटिफाइबल वोट पर जा सकता था। लेकिन ये कहना कि वक्त बहुत कम है, ये कौन सा कोई लाखों या हजारों वोट प्रिंट होने थे, ये लिमिटेड नंबर ऑफ प्रिंट्स थे जो कि निकलने थे और आइडेंटिफाइबल वोट हो सकता है। क्योंकि देखें अगर किसी ने अपना वोट फरोख्त किया है तो ये जुर्म है, वो कौमी मुजरिम है। और इमरान खान साहब का ये कहना कि उसको कानून के कटहरे में लाकर खड़ा करना और उसको सजा देना बहुत जरूरी है, लेकिन उसके बारे में पता सिर्फ तभी चलना था कि जब आइडेंटिफाई, अभी तो ये है ना कि इधर उधर से इतलात मिलेंगी, लेकिन आइडेंटिफाइबल वोट का होना और उससे पता चलना वो ज्यादा इफेक्टिव था और वो होना चाहिए था। जबकि आपको सदारती रेफरेंस पर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से राय भी मिल गई थी और सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि 218(3) के तहत ये जिम्मेदारी है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की कि शफाफियत का ख्याल रखा जाए और ये यकीनी बनाया जाए कि इलेक्शन शफाफ हो, उसमें कोई करप्ट प्रैक्टिसेस ना हो। लेकिन उसके बावजूद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एफर्ट्स नहीं किए कि ये इलेक्शन के जिससे पहले वो वीडियो भी आ गई थी इन इलेक्शंस के लिए आइडेंटिफाइबल वोट का मुमकिन बनाना या टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करना की जा सकती थी, लेकिन नहीं की गई। और ये बहुत बड़ा एक फैक्टर था जिसमें कल हमने देखा कि जो रिजल्ट्स में रद्दोबदल हुआ है और उसमें फिर यूसुफ रज़ा गिलानी साहब कामयाब हुए हैं। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को भी अपने रोल को जो है वो बेहतर बनाना होगा। साथ में इमरान खान साहब ने कुछ और पहलुओं की बात की जिसमें उन्होंने कुछ सहाफ़ियों का भी कहा कि जिन्होंने जाकर ये अदालत में कहा था कि नवाज शरीफ साहब को तकरीर की इजाज़त दी जाए। बिल्कुल ठीक कहना है इमरान खान साहब का कि जी सहाफ़ियों का रोल और है, वो कन्विक्टेड हैं या नहीं हैं, वो अंडर ट्रायल है या नहीं है, अदालतों ने फैसला करना है, उनके हवाले से जो भी फैसला करना है। लेकिन अगर वो कन्विक्टेड भी हैं, जो भी मामला है, सहाफ़ी का ये काम नहीं है कि वो अदालत में जाए और वहां पर जाकर एक टोले की सूरत में
وہاں پر اس کیس کا حصہ بن جائے کہ جی نواز شریف صاحب کو تقریر کی اجازت دی جانی چاہیے. اور عمران خان صاحب نے اپنے اس عزم کو دہرایا اور آج مجھے وہ اتنا ہی فورسفلی کہتے ہوئے نظر آئے کہ جس طرح اس سے پہلے کہتے ہوئے نظر آئے تھے کہ NRO نہیں دوں گا, ان کو چھوڑا نہیں جائے گا. انہوں نے کہا حکومت میری چلی جاتی ہے چلی جائے, مجھے اپوزیشن میں بیٹھنا پڑے, حکومت ختم ہو جائے سو ہو جائے, مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے, مجھے کوئی لالچ نہیں ہے کرسی کا, میرا اپنا گھر ہے, میں وہیں پہ رہتا ہوں. اور میں نے جو انٹرنیشنل ٹرپس بھی کیے ہیں وہ انٹرنیشنل ٹرپس 10 گنا کم رقم خرچ ہوئی ہے ان انٹرنیشنل ٹرپس پہ اگر کمپیریزن کیا جائے اس سے پہلے جو سابقہ ادوار میں ہوتا چلایا ہے, چاہے وہ نواز شریف صاحب ہوں یا زرداری صاحب کی گورنمنٹ. انہوں نے کہا 10 گنا کم خرچ ہوا ہے اور میں اپنا خرچ اپنے تمام معاملات خود چلاتا ہوں تو مجھے فرق نہیں پڑتا ہے, لیکن ان کو نہیں چھوڑوں گا اور لوٹا ہوا جو پیسہ ہے وہ واپس لا کر ہی ہم رہیں گے, ان چوروں کو نہیں چھوڑا جائے گا. اور اس پر انہوں نے یہ بھی ایک انڈیکیشن دے دی اور سب کو بتا دیا کہ چاہے اس کے لیے پھر حکومت جاتی ہے تو میں سڑکوں پہ لے کر سب کو نکلوں گا اور اس ملک کا نوجوان نکلے گا اس لوٹے ہوئے پیسے کے لیے, اس لوٹے ہوئے پیسے کی واپسی کے لیے. اور انہوں نے بڑا جو ہے وہ کانفیڈنٹلی اینڈ آئی تھنک کہ انہوں نے جو کہا ایسا تاریخ میں پہلے کبھی نہیں کسی کو ہم نے کہتے ہوئے سنا کہ اب آبویسلی آپ کے ووٹ آف کانفیڈنس کی بات ہو رہی ہے, اگر آپ کو ووٹ نہ پڑے جو آپ کے مطلوبہ ووٹس ہیں تو آپ کی چھٹی ہو سکتی ہے, آپ کی جگہ کوئی اور وزیر اعظم ہو سکتا ہے, آپ اسمبلیوں کو ڈیزالو کریں گے, دوبارہ الیکشنز ہوں گے, آپ کی حکومت جا سکتی ہے. تو اس ساری صورت میں آپ کا اتنا کانفیڈنس جو ہے یہ بہت بڑی بات ہے, اس سے پہلے نہیں ہوا ہے. اس پر انہوں نے کانفیڈنٹلی کہا ہے تمام اپنے اراکین اسمبلی کو کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ میں ٹھیک نہیں ہوں and I'm not fit to run the show تو آپ میرے خلاف جو ہے وہ بڑے آرام سے ہاتھ اونچا کیجئے اور آپ کہہ دیں کہ جی نہیں ہم آپ کو سپورٹ نہیں کرتے, ہم سمجھتے ہیں کہ آپ ٹھیک نہیں ہیں. اور یہ بڑا کانفیڈنٹلی عمران خان صاحب نے کہا. عمران خان صاحب گھبرائے ہوئے نہیں تھے, کانفیڈنٹ تھے, لیکن ایک لفظ انہوں نے کہا کہ جی سر پہ تلوار لٹکا دینا یہ ووٹ آف, یہ وہ مانتے ہیں اور سمجھتے بھی ہیں اس بات کو کہ یہ سر پہ ایک تلوار لٹکانے کے مترادف ہی ہے کہ آپ سے کہا جائے کہ آپ ووٹ آف نو کانفیڈنس لیں. اپوزیشن نے تو یہ کہا ہے کہ جی آپ ہمیں بتائیں گے کہ آپ نے ووٹ آف کانفیڈنس کب لینا ہے, ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ نے ووٹ آف نو کانفیڈنس آپ کے خلاف جو ہے وہ کب لایا جاتا ہے. اپوزیشن کی تو یہی کوشش ہے جو میں اپنے پہلے بھی ویڈیو لاگز میں کئی بار کہہ چکا ہوں, میں ایک دفعہ پھر دہراؤں گا کہ جیسا کہ سینٹ کے انتخابات سے پہلے پی ٹی آئی کا کہنا تھا کہ پیسہ چلے گا, پیسہ چلا بھی, کچھ پیسہ چلا, کچھ جو ہے وہ یوسف رضا گیلانی صاحب کی اپنی پوزیشن جو ہے ایسی ہے کہ لوگوں نے ان کو کچھ سپورٹ کیا, پھر 7 ووٹ جو کینسل ہوئے مسترد ہوئے وہ بھی ایک معاملہ تھا. پیسہ چلا اور ایک بار پھر پیسہ چلنا ہے اور اب اس سے بھی زیادہ پیسہ چلنا ہے, اور اس سے بھی زیادہ جو پیسہ چلنا ہے وہ کس طرح سے چلنا ہے کہ کوئی کہہ دے گا میں آ نہیں سکوں گا سیشن میں, اجلاس میں, کوئی کہے گا میری طبیعت خراب ہے, کوئی کورونا کی وجہ بتا سکتا ہے, کوئی اور بہانہ کر سکتا ہے. تو حکومت کے لیے یہی حکومت کی کوشش ہے کہ جلد از جلد اس معاملے کو نپٹایا جائے, اس میں سپیس نہ دی جائے, اپوزیشن کو وقت نہ دیا جائے کہ وہ اپنا جو انہوں نے سیٹنگ کرنی ہے وہ اپنی سیٹنگ کر لیں. اور اپوزیشن نے جو کہا کہ جی ہم آپ کو بتائیں گے, بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ نے کب ووٹ آف نو کانفیڈنس پر جواب دینا ہے اور آپ نے ووٹنگ اس پہ کرنی ہے, یہ ہم آپ کو بتائیں گے. اس لیے کیونکہ وہ چاہ رہے ہیں کچھ وقت مل جائے تاکہ جو جہاں جہاں تھوڑا بہت مزید ابھی کام کرنے کی ضرورت ہے وہاں پر وہ مزید کام کر لیں, اور جب ووٹ آف نو کانفیڈنس لائیں تو پھر پکا کام ہو. اور پھر چیئرمین سینٹ کی بھی بات ہو رہی ہے کہ چیئرمین سینٹ پر صادق سنجرانی صاحب کی حمایت کا اعلان کر دیا پی ٹی آئی نے, اور اپوزیشن جو ہے وہ بھی اب اس پر اپنے کینڈیڈیٹ کو لے کر آئیں گے. تو بڑی دلچسپ صورتحال ہے. یہ مارچ کا مہینہ خاصا اہمیت رکھتا ہے اگر حکومت نے یہ مہینہ نکال لیا, بلکہ یہ ووٹ آف کانفیڈنس اور اس کے علاوہ چیئرمین سینٹ کا اگر یہ جو مرحلہ ہے اس کو حکومت نے کامیابی سے نکال لیا تو پھر حکومت کے لیے آگے کو مزید مسئلے نہیں ہیں, اسموتھ رائڈ ہے. لیکن پنجاب میں بھی سچویشن بڑی کریٹیکل ہے, پنجاب میں بھی فرق بہت کم ہے, وہاں پر پیپلز پارٹی تو نہیں ہے لیکن یہ کہ کاف لیگ ضرور ہے, اور کاف لیگ کو اگر راضی نہ رکھا گیا, جو اس سے پہلے کئی بار ہم نے ناراضگیاں دیکھی ہیں, تو کاف لیگ دوسری طرف سلپ کر سکتی ہے. پی ایم ایل این کے ساتھ کچھ ان کا اچھا تعلق نہیں ہے, بنتی نہیں ہے, لیکن سلپ کر سکتی ہے. دیر از اے پاسبلٹی. سب سے زیادہ جو اہم ابھی صورتحال ہے وہ ووٹ آف کانفیڈنس کی ہے. پرسوں عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ جی میں یہ ووٹ آف کانفیڈنس لوں گا اور دیکھا جائے گا پھر اس کے بعد جو ہوگا. لیکن عمران خان صاحب کانفیڈنٹ دکھائی دیے, اور یہ ان کا کہنا ہے کہ ملک کا لوٹا ہوا پیسہ ملک میں واپس آنا چاہیے, کرپشن کا خاتمہ ہونا چاہیے, سینٹ میں پیسہ چلا, یہ تمام وہ باتیں ان کی ٹھیک ہیں. مجھے علی ممتاز کو اس ویڈیو لاگ سے دیجیے اجازت. انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گا. اللہ نگہبان.